اگر مت نالا تو دین نٿو پتے اے تیرو تلوارو اٹو حسین جو بدل حاضر حسین جو بدل حاضر بدتا دین جو ان بات کا جلاب حسین علیہ السلام جی ایو نارو بلند کیو کتا کا تلوارو کتا کا نیزا کتا کا پتھر سہارا جو نازلیل بچڑو کہڑے نمونے سا آیو ہیدا دس جو ادا ہیدا دس جو بس جملو ایو آہے تما سب جا سب کربلا زیارت ملتے لیا ہوتا ہو اے کربلا میں انہاں مومنان زوارا نکھو دو کربلا میں ہن پاسے ایک تلے زینبی آئے ایک تلے زینبی آئے جو مجھے جو سائے